मंजूर की जाती है। जी बाबर रहमान साहब। Thank you, Honourable Speaker. I wish to move under Rule 288 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007 that the requirement of Rule 51 of the said rules in respect of private members' business to be transacted on the Tuesday, the 29th March 2022 or the next working day as may be suspended in order to discuss the resolution for the vote of no confidence against the Prime Minister. अब मैं तहरीक ईवान के सामने पेश करता हूँ। सवाल यह है कि पेश करदा तहरीक मंजूर की जाए। वो तमाम अराकीन जो तहरीक के हक में हैं हाँ कहें, वो तमाम अराकीन जो तहरीक के खिलाफ हैं ना कहें। मेरे ख्याल में अक्सरियत का जवाब हाँ में है, लिहाजा तहरीक मंजूर की जाती है। जी आइटम नंबर 6 मखदूम जैन हुसैन कुरैशी साहब आइटम नंबर 6 पेश करें। शुक्रिया जनाब स्पीकर। I stand to introduce the bill further to amend the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the Constitution 26th Amendment Bill 2022. जी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर में मजीद तरमीम करने का बिल दस्तूर 26वीं तरमीमी बिल 2022 पेश कर दिया गया है। जी आइटम नंबर 3। जी आइटम नंबर 3 में तहरीक के हक में 147 अरकान हैं। जनाब उबैदुल्लाह खान साहब से मैं गुजारिश करूंगा किसी और से कि वो तहरीक पेश करें। जी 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 मियां शहबाज शरीफ साहब तहरीक पेश करें। जी शुक्रिया जनाब डिप्टी स्पीकर। जी तहरीक पेश करें। आप से मैं ये गुजारिश करूंगा कि अभी आपने जो आइटम हाउस में पेश कराने की इजाज़त दी वो गैर मुनासिब थी, इसलिए कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन एजेंडा में पहले ही आ चुकी थी, लिहाजा ये अभी आपको मौका है जी, आपको दी है, आप इस पे तहरीक पेश कर दें। जी अब मैं आपकी इजाज़त के साथ जी हाँ मैं ये पढ़ता हूँ। अंडर सब रूल 4 of Rule 37 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007, I hereby seek leave of this august House to move the following resolution for a vote of no confidence against the Prime Minister. जी वो अरकान जो इसकी हमायत में हैं अपनी निशस्तों पे खड़े हो जाएं। जी गिनती करें। जी वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई है और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने तहरीक पेश की है, जिसके बाद काउंटिंग हो रही है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं कौमी असेंबली के। अब से कुछ देर पहले अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने तहरीक पेश की है, जिसके बाद इस वक्त जायजा लिया जा रहा है कि कितने लोग इसके हक में हैं और तमाम लोगों की गिनती के बाद बाकायदा तौर पर अनाउंस किया जाएगा। आपको बताएंगे अहम इजलास कौमी असेंबली का, जिसमें आइटम नंबर 3 के तौर पर यह पेश किया गया और शहबाज शरीफ ने कहा कि अंडर सब रूल 4 के तहत नो कॉन्फिडेंस अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर ये तहरीक उनकी जानिब से पेश की गई और इस वक्त काउंटिंग की जा रही है। कौमी असेंबली का इजलास जारी है और आज के इजलास के एजेंडे को आगे बढ़ाया गया है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से कहा गया था कि वो अपनी करारदाद पेश करें और आपको बताएं कि उन्होंने तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी है और उसके बाद स्पीकर इस वक्त काउंटिंग करवा रहे हैं। जो लोग इसके हक में हैं उनको गिना जा रहा है। खामोशी इख्तियार करें।
قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، اس وقت کاؤنٹنگ کی جا رہی ہے اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے تحریک عدم اعتماد پیش کر دی ہے۔ ریحان شیخ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی ریحان شیخ، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں، کیا مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ایوان میں؟ جی بالکل، دیکھیے اگر ہم بات کر رہے ہیں اس وقت ایوان میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے جو ہے باضابطہ طور پر وزیر اعظم کے خلاف جو تحریک ہے وہ پیش کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی نے جو اپوزیشن کے جو اراکین ہیں ووٹنگ کے لیے انہیں کہا ہے کہ وہ کھڑے ان کی کاؤنٹنگ کا سلسلہ اس وقت دوران حکومت نعرہ تکبیر اور دیگر نعرے بھی لگائے گئے، جس پر جو جبکہ اسپیکر سوری نے عمل کر دیا۔ ووٹنگ کے دوران ابھی تو جب اپوزیشن بینچوں پہ جو اراکین کھڑے ہوئے تھے تو ابھی ریسنٹلی ابھی جو شاہزین بگٹی جنہوں نے وزیر اعظم کی بتی وہ آئے اور اپوزیشن کے بینچ کا جس پر اپوزیشن اراکین نے تعریفیں بجائی اور جو ہے اسپیکر قومی اسمبلی کی زیر صدارت اجلاس جاری ہے۔ تحریک اپنے اعتماد کی تحریک پیش ہونے کے بعد اپوزیشن اراکین اپنی سیٹس پر کھڑے ہیں اور ان کی کاؤنٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ 20% جو ہے آج ان کی دستخط کے بعد آج یہاں پر ان کی شمولیت جو ہے وہ ہونا لازمی ہے۔ اگر ہم حکومتی بینچز کی بات کریں تو وفاقی وزراء میں سے شبلی فراز یہاں پر موجود ہیں، شیری مزاری یہاں پر، علی محمد خان اور دیگر جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ حکومتی جی ہاں، ریحان شیخ ہمیں تفصیلات بتا رہے ہیں اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے تحریک عدم اعتماد پیش کر دی ہے، جس کے بعد کاؤنٹنگ کا عمل جاری ہے۔ 20% شمولیت اس میں یہاں پر کسی بھی سائٹ پر ضروری ہوگی اور اس وقت گنا جا رہا ہے حکومتی ارکان کو، اپوزیشن کے ارکان کو بھی گنا گیا ہے اور اس وقت تحریک کے پیش کرنے کے بعد اس وقت ضابطے کی کارروائی ہو رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہ غیر معمولی اجلاس ہے، ایوان میں اراکین کی گنتی جاری ہے، اس کے بعد قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر جو ہے اجلاس کے معاملے کو آگے بڑھائیں گے اور دیکھا جائے گا کہ آگے ایوان کو کس طرح سے آگے لے کر بڑھیں گے۔ اسی پر ہم مزید بات کر لیتے ہیں، ہمارے نمائندے ریحان شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ریحان شیخ سے ہم رابطہ کرتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کر دی گئی ہے اور اس وقت کاؤنٹنگ کا عمل جاری ہے۔ 161 اراکین تحریک کی حمایت میں کھڑے ہیں، لہذا وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کے ووٹ کی قرارداد پیش کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ آئٹم نمبر 4 جی میاں شہباز شریف صاحب آئٹم نمبر 4 پیش کریں، قرارداد پیش کریں۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، should I start? میں سٹارٹ کروں Through this resolution under clause 1 of article 95 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, this House resolves that it has no confidence in the Prime Minister Mr. Imran Khan Niazi and consequently he shall cease to hold office under clause 4 abed. قرارداد پر بحث رول 37 کے سب رول 5 کے تحت بروز جمعرات 31 مارچ 2022 کو ہوگی۔ ایوان کی کارروائی بروز جمعرات 31 مارچ 2022 دوپہر 4 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں کہ اسمبلی کا اجلاس 31 مارچ 2022 تک بروز جمعرات ملتوی کیا گیا ہے اور قرارداد کو ایکسپٹ کیا گیا ہے۔ پہلے گنتی کروائی گئی تھی، 161 ارکان اپوزیشن کے موجود تھے اور جس کے بعد ان کو قرارداد ان کو جو ہے یہ اسی پر بات کریں گے مزید۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے ریحان شیخ سے۔ ریحان شیخ بتائیے گا، 168 اراکین نے ووٹ دیا، لہٰذا اب قرارداد پیش کی گئی ہے اور 31 مارچ تک بحث کے لیے اس اسمبلی کے اجلاس کو ملتوی کیا گیا ہے۔ مزید کے تفصیلات آپ کے پاس ہیں۔ زیر صدارت جیسے یہ اجلاس شروع ہوا اور اس پر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے جو ہے وزیر اعظم کے خلاف تحریک اپنے اعتماد جو ہے وہ اس کی اور اس اراکین جو ہے وہ کھڑے ہوئے کاؤنٹنگ کی گئی۔
से काटते हैं 161। बिल्कुल, रेहान शेख आपसे मजीद बात करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं तारिक चौधरी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद। जी तारिक चौधरी, बरोज जुमरात 31 मार्च तक अब इजलास को मुलतवी किया गया है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, ये अहम तरीन मरहला जो है आज सार हो गया है और जो खदशात ज़ाहिर किए जा रहे थे कि शायद एक मरतबा फिर इजलास जो है वो तवालत का शिकार हो जाएगा या डिले हो जाएगा या किसी भी रूल और प्रोसीजर का बहाना लेकर एक मरतबा फिर जो है इजलास को मुलतवी कर दिया जाएगा और अदम एतमाद पर की तहरीक को टेबल करने की नौबत नहीं आएगी। लेकिन आज अपोजिशन और कौमी असम्बली की स्पीकर के दरमियान मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात के बाद जो एग्रीमेंट हुआ था, जो मफाहमत हुई थी, वो काम आई है और ये जो तहरीक है वो न सिर्फ टेबल हो गई है बल्कि सारा प्रोसेस इब्तदाई मुकम्मल कर लिया गया। जब चेयर ने अपोजिशन अरकान को कहा कि वो प्रोसेस के मुताबिक जो मूवर हैं इस तहरीक के वो अपनी शनाख्त कराएं, अपनी गिनती कराएं, तो 61 अरकान जो थे जिनके साइन थे, जिनकी तादाद का पूरा होना जरूरी है, उन सब ने खड़े होकर बाकायदा अपनी गिनती कराई है और ये गिनती कौमी असम्बली का सेक्रेटेरिएट करता है। तो इस तरह से ये प्रोसेस मुकम्मल हो गया, तहरीक जो है वो पेश है और अब इस तहरीक पर अगली कार्रवाई के लिए जुमेरात का दिन यानी आज सोमवार है और आज से 4 दिन बाद जुमेरात के दिन दोबारा इजलास होगा और 3 दिन कहा जा रहा है कि 3 दिन तक इस पर बहस होगी। इसका मतलब ये है कि 3 दिन जुमेरात, जुमा और हफ्ता इस पर बहस होगी और बहस के बाद जब बहस कंक्लूड हो जाएगी तो ठीक है। तारिक चौधरी हमारे साथ मौजूद रहेगा, आसमा शराजी हमारे साथ मौजूद हैं। आसमा, 3 दिन तक इस पर बहस होगी और उसके बाद जो है वो वक्त आएगा, वो दिन आएगा जब अदम एतमाद के लिए बाकायदा तौर पर वोटिंग की जाएगी, क्या कहेंगी? मुनस, मुझे आपकी आवाज जी एजेंडे में शामिल किया गया था आज और हमने देखा कि ये 31 मार्च तक इस इजलास को मुलतवी कर दिया गया है। उसके बाद 3 दिन तक बहस करवाई जाएगी और उसके बाद जो है वोटिंग का दिन आएगा, क्या कहेंगी आप? बिल्कुल, 31 मार्च का मतलब ये है कि ये चाहते ये हैं कि 31 मार्च को जब इजलास हो तो फिर बहस का आगाज किया जाए, जबकि जाहिर है उसके बाद इतवार तक उनके पास वक्त है और उसके बाद वोटिंग करवाई जाए। तो अब यही नजर आता है कि 31 मार्च को जब इजलास होगा तो ये बहस की जाएगी कि क्यों तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश की गई है और उसके मकासद क्या है और दूसरी दोनों तरफ से जो है वो इसके ऊपर बातचीत की जाएगी। सो अब 31 मार्च तक की जो एक पॉलिटिकल गेम है और जो पूरी पाकिस्तान की नजरें लगी हुई हैं पाकिस्तान की सियासत के ऊपर कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, कौन किसके साथ जाएगा, इत्तेहादी होंगे या नहीं होंगे, नंबर्स गेम जो है वो एक मरतबा फिर कुछ और दिनों तक के लिए जो है वो सिलसिला जारी रहेगा और इसी तरह से मुलाकातें भी जारी रहेंगी। सो अब ये देखना है कि 31 मार्च को जब ये मामला होगा तो उसी दिन जो है बहस करवा के उसके ऊपर वोटिंग करवा दी जाएगी या उसको इस मामले को और आगे ले जाया जाएगा। मेरा ख्याल ये है कि 31 मार्च को ही वोटिंग जो है वो इसके ऊपर करवाए जाने का इम्कान है, क्योंकि उसके बाद तो फिर जुम्मा और हफ्ता इतवार 3 दिन और बचेंगे, तो हो सकता है कि उसी दिन जो है वो बहस करके इस प्रोसीडिंग्स को कंप्लीट किया जाए और कंक्लूड किया जाए। अब जहां तक इस पूरा एक हिस्टीरिया जो है, पॉलिटिकल हिस्टीरिया वो क्रिएट हुआ है पूरे एनवायरनमेंट के ऊपर और तमाम कारोबारी जिंदगी इस वक्त जो खास करके मिनिस्ट्रीज का है, जो कि यहाँ पे सेक्रेटेरिएट का इस्लामाबाद के अंदर, वो बिल्कुल स्टैंड स्टिल है और सबकी निगाहें इसके ऊपर लगी हुई है कि ये हुकूमत रहेगी कि नहीं रहेगी और अगली हुकूमत कौन सी आएगी। तो जितनी जल्दी इससे निकला जाए उतना बेहतर है और इसी सिलसिले में शायद आज कोई बड़ी खबर जो है वो हमें सुनने को मिल जाए, जो कि परवेज इलाही साहब अभी जो है वो बनी गाला गए हैं और कहा यह जा रहा है कि बनी गाला में उनको बाकायदा प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ऑफर भी की जाएगी कि वो पंजाब की वजारत आला जो है वो संभाले। और हमारी अभी एक जरिए से बात हो रही थी तो उन्होंने उनकी तरफ से ये कहा जा रहा था कि इम्कान इस बात का भी मौजूद है कि चौधरी परवेज इलाही साहब जो है उनको शुक्रिया अदा करें और चूंकि वो बहुत वजादार हैं लिहाजा हो सकता है कि वो प्राइम मिनिस्टर से कहें कि आपके साथ हमने 3.5 साल काम किया और बाकायदा उसके लिए जो है वो शुक्रिया अदा करे। तो दोनों सूरतों में अब देखना यह है कि बनी गाला से क्या खबर आती है और किस तरह से ये चीजें आगे बढ़ती हैं। कल रात को जो मुलाकातें हुई हैं इस्लामाबाद में और आज जो आसिफ जरदारी साहब ने इजलास के अंदर शहबाज शरीफ साहब को जो है वो वजीर आजम की कह के पुकारा और इसी तरह से राना सनाउल्लाह साहब को वजीर दाखिला कह के पुकारा, तो इसका तो मतलब ये है कि आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो किसी नतीजे तक पहुंच चुके हैं, अपोजिशन किसी नतीजे तक पहुंच चुकी है कि जो गेम है वो होने क्या जा रही है। 161 का नंबर भी बड़ा इंपॉर्टेंट था जो कि आज आपने देखा। 161 अरकान जो है
وہ وہاں پہ موجود تھے، اور یہ اپوزیشن کی اصل اسٹرینتھ یہ ہے. اس میں اب جتنے ناراض اراکین 172 چاہیے پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ کے لیے، یہ یاد رکھیے گا، اور 13 اراکین جو ہیں وہ آلریڈی جو ہے وہ ناراض ہیں، یا 12 ان میں سے کہہ دیں کہ وہ ناراض ہیں اور انہوں نے ووٹ کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اتحادی جماعتوں میں سے بھی کچھ جو ہے وہ آج شام یا کل صبح تک جو ہے کہا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے. سو اب یہ انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا کہ بنی گالا کی آفر کو جو ہے وہ کیا کس طرح سے ایکسیپٹ کرتے ہیں یا ریجیکٹ کرتے ہیں چودھری برادران، یا پھر چودھری برادران جو ہے ان کو شکریہ ادا کرتے ہیں، یا پھر یہ کہ وہ اب اپنا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کس جانب کھڑے ہوں گے اگلے چند دنوں کی سیاست کے اندر. یہ دیکھنا ظاہر ہے کہ بہت اہم ہوگا، لیکن میچ ابھی باقی ہے اور فلم بھی باقی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں پہ جا کے رکتا ہے. بالکل، یہ معاملہ کہاں پر جا کے رکتا ہے. آپ سے مزید بھی بات کریں گے. طارق چودھری کی جانب ایک مرتبہ پھر بڑھتے ہیں. جی طارق چودھری، بہت تفصیل سے ڈیٹیل میں آسما نے بتا دیا کہ معاملہ کس طرح سے آگے بڑھے گا، اور یقینی طور پر سب کی نظریں جہاں آج کے اجلاس پر تھیں اور اب 31 تاریخ کے اجلاس پر ہوں گی، تو زیادہ تر نظریں اب بنی گالا کی جانب ہیں جہاں پر اس وقت فیصلے کیے جا رہے ہیں. اس کا آؤٹ کم کیا نکلتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے، حکومت کی جانب سے تو ایک مرتبہ نہیں، بار بار ان کو پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ کی آفر کی جا چکی ہے، لیکن آفر یہ تھی کہ پہلے عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ کاف جو ہے وہ وفاقی حکومت کا ساتھ دے، اس کے بعد پنجاب کا سوچا جائے گا اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا فیصلہ بعد ہوگا. یہ ایک اسٹیٹڈ پوزیشن تھی جو کہ پاکستان مسلم لیگ کاف کو کہی گئی تھی. لیکن اب چونکہ سچویشن جو ہے کچھ اور طرح کی ہو گئی ہے، 13 ارکان جو ہے اعلانیہ طور پر آ چکے ہیں. ایک جو ہے شاہزین بگٹی صاحب جو ہے وہ بھی حکومت کی حمایت کی مخالفت کر چکے ہیں، تو اس لیے اب اور طرح کی سچویشن ہے. اور دوسری جانب جو ہے جو چیف منسٹر پنجاب ہے، چونکہ ان کے خلاف تحریک اعتماد بھی پیش ہو چکی ہے، تو وہاں بھی ان کا فیوچر بھی ڈاماڈول ہے. تو اب اس بات کا امکان ہے کہ جب پرائم منسٹر جب خود آفر کریں گے پرویز الہی صاحب کو، تو پھر اس کے بعد وہ واپس آئیں اور آ کے ایک مرتبہ پھر مسلم لیگ کاف کی دیگر قیادت کے ساتھ مشاورت کریں اور مشاورت کر کے بعد جواب دیں. اب معاملہ جو ہے صرف بنی گالا کی طرف نہیں ہے، بلکہ بی اے پی کے ساتھ بھی ہے، ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ہے، مسلم لیگ کاف کے ساتھ بھی ہے اور ان منحرف ارکان کے ساتھ بھی ہے جو ابھی تک اپنی جماعت میں واپس نہیں آئے. تو ابھی بڑی پیچیدہ صورتحال ہے. معاملہ جو ہے بال ٹو بال جو ہے وکٹری اور ڈیفیٹ کی طرف جا رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس گیم میں کون جیتتا ہے، چونکہ ابھی ایک مرتبہ پھر رابطوں کا سلسلہ جو ہے آج جاری ہو جائے گا اور ملاقاتیں ہوں گی، اور ایک مرتبہ پھر حکومتی وفود کو جانا پڑے گا، اپوزیشن کو ملاقاتیں کرنی پڑیں گی، اور یہ 3 اتحادی جو ہیں ایک مرتبہ پھر اہمیت اختیار کر گئے ہیں. بالکل، آج کے اجلاس کے بعد تھوڑا سا ٹائم اور ملا ہے جہاں پر جوڑ توڑ کا سلسلہ اب مزید آگے بھی بڑھایا جائے گا. سلیم شیخ، لاہور اور پنجاب کی سیاست کا خاصا اثر پڑ رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اہم ملاقات اس وقت ہو رہی ہے، چودھری پرویز الہی پہنچے ہیں. کیا سمجھتے ہیں آپ، دیگر اتحادیوں سے بھی اسی طرح سے بات چیت کی جائے گی، عمران خان کی جانب سے ان کو منا لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ناراض ارکان ہیں وہ بھی بہت اہمیت کے حامل ہیں؟ جی سلیم، اب عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کوششیں شروع کر دی ہیں اور مکمل طور پر وہ میدان میں آ گئے ہیں، اور وہ اب آخری کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح جو ہے ان کی حکومت بچ جائے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی دیر ہو چکی ہے، لیکن حکومت کے پاس کافی کچھ ہوتا ہے دینے کے لیے. لیکن جو آج پنجاب میں عدم اعتماد پیش ہوئی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف، تو اس میں جو ہے کافی گروپس جو ہیں وہ متحرک ہیں. اگر چودھری پرویز الہی اس وقت گئے ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر وہ وہاں پر ملاقات کر کے آ جائیں گے اور ساری چیزیں مان بھی جائیں گے اور حکومت کے اتحادی بھی رہیں گے تو گیم جو ہے وہ حکومت کے حق میں چلی جائے گی. لیکن پھر بھی حکومت کو کافی تگودو کرنی پڑے گی، کیونکہ پنجاب میں جو ہے پنجاب کی حکومت بچانا بھی جو ہے عمران خان کے لیے کافی اہم ہوگا. اور یہاں پر جو ہے ترین گروپ جو ہے اس کی بھی کافی اہمیت ہے. ترین گروپ کا یہ کہنا ہے کہ ان کے 19 اراکین اسمبلی جو ہیں ان کے ساتھ ہیں، اور انہوں نے اپنا اجلاس کل بلا لیا اور اس میں وہ فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا ہے. گو کہ وہ کل ہی فیصلہ نہیں کریں گے، کیونکہ اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے جو ہے 14 دن ریکوائرڈ ہیں، 14 دن کے اندر اجلاس ہونا ہے. اور اس کے بعد بھی جو ہے تحریک عدم اعتماد سیم یہی پروسیس ہوگا جو وفاق میں ہو رہا ہے. 7 دن کے اندر جو ہے وہ ووٹنگ ہونی ہے، یعنی کہ 21 دن کا ابھی ٹائم ہے
عدم اعتماد کے حوالے سے ترین گروپ جو ہے وہ کافی اہمیت اختیار کر گیا. اور وفاق کے حوالے سے میں ایک بات بتاؤں آپ کو کہ اگر ایک چیز ہم فرض کر لیتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے مسلم لیگ کاف جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دے دیتی ہے, تو جو ناراض اراکین اسمبلی ہیں وہ ابھی بھی جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ ہیں, کیونکہ راجہ ریاض جو فیصل آباد کے ایم این اے ہیں, انہوں نے آج پنجاب کے جو پیپلز پارٹی کے ایم پی ہیں حسن مرزا, ان سے رابطہ کیا ہے اور ان کو مبارکباد پیش کی ہے کہ آپ نے پنجاب میں جو ہے تحریک عدم اعتماد پیش کی ہے, تو ہمارے جو دوست ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ہوں گے. اس کا مطلب ہے کہ 19 اراکین اسمبلی جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ترین گروپ کے ہیں وہ بھی وہاں اپوزیشن کے ساتھ جانے کی پوزیشن میں ہے, گو کہ وہاں سے ابھی فیصلہ نہیں کیا. اور ایک جو قومی اسمبلی کے رکن ہیں جماعت اسلامی کے, ان کا بھی فیصلہ نہیں ہوا. یقین یہی کیا جا رہا ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے, اپوزیشن کے ساتھ جائیں گے, کیونکہ اپوزیشن کے ان کے ساتھ رابطے ہو چکے ہیں. انہوں نے بھی ابھی تک اعلان نہیں کیا کہ انہوں نے کس کے ساتھ جانا ہے. تو صورتحال کافی گمبھیر ہے, وقت لگے گا. اگر حکومت اسی طرح ایکٹیو رہی تو شاید وہ اپنی کوششوں میں کامیاب ہو جائے, لیکن جو ابھی تک کی بظاہر صورتحال نظر آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ اپوزیشن نے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا, اور یہ ہوم ورک آج مکمل نہیں کیا, یہ کافی دیر پہلے سے مکمل کر لیا ہے. اور اس میں جو ہے بس یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں, دعوتیں ہو رہی ہیں, کھانے کھائے جا رہے ہیں, یہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہے. لیکن جب تک ووٹنگ نہیں ہوتی تب تک کچھ نہیں کیا جا سکتا. جب تک ووٹنگ نہیں ہوتی تب تک کچھ نہیں کہا جا سکتا. آسما, آپ سے جاننا چاہیں گے, صورتحال اب کچھ اس طرح سے بنتی نظر آ رہی ہے. جماعت اسلامی وہ بھی ابھی تک خاموش ہے, کچھ پتہ نہیں چل سکا ہے, جبکہ دوسری جانب ترین گروپ نے جس طرح سے ابھی سلیم صاحب نے ذکر کیا, اس طریقے سے کہیں نہ کہیں سائنز مل رہے ہیں, پازیٹیو سائنز ہیں اپوزیشن کے لیے. دوسری جانب جو 3 بڑی جماعتیں ہیں, ایم کیو ایم جس میں شامل ہے اور کاف لیگ, خاص طور پر کاف لیگ ابھی ملاقات کر کے آتی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کاف لیگ اور باپ پارٹی اور اس کے علاوہ ایم کیو ایم کہیں ایک ہی جگہ پہ بیٹھیں گے تو یہ پوری صورتحال پھر وہیں کی وہیں, ابھی تک وہی پزل گیم چل رہا ہے؟ جی بالکل, میرا خیال ہے کہ کل جو ہے وہ بات چیت ہوئی یہ ایم کے ایم کے ساتھ بھی اور باپ پارٹی کے ساتھ بھی. جو ہماری اطلاعات ہیں وہ تو یہ ہیں کہ باپ پارٹی جو ہے وہ بہت زیادہ حد تک اس نے اپنا فیصلہ کر لیا, اور ان کا بہت زیادہ جھکاؤ جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب ہے, اور ان کی ملاقاتیں بھی جو ہیں وہ مختلف اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ ہو چکی ہیں. اسی طرح سے جو جی ڈی اے کے کچھ لوگ ہیں, خیر وہ اتنا زیادہ ان کو جو ہے ان کے بارے میں شور نہیں ہے اپوزیشن کی جماعتیں, لیکن متحدہ قومی موومنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان جو فاصلے تھے وہ کافی حد تک کم ہوئے ہیں, اور بہت زیادہ یعنی جسے کہنا چاہیے امکانات روشن ہوئے جب مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ گئے. اور آپ کو یہ سن کے بہت حیرت ہوگی کہ جو ایم کے ایم اور پیپلز پارٹی کے بیچ بات ہوگی وہ ایک تحریری معاہدے کی صورت ہوگی, اور وہ منظر عام پر بھی آئے گی, جس کو کہ باقاعدہ اور اس کے اوپر کافی حد تک رضامندی بھی دی جا چکی ہے متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے. ظاہر ہے کہ وہ ابھی تک اناؤنس نہیں کر رہے. تو ابھی تو پنجاب کے معاملات کو دیکھنے کے لیے جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں این آر او نہیں دوں گا, میں عثمان بزدار کو نہیں بدلوں گا, وسیم اکرم پلس ہے وہ میرے لیے, تو فائنلی اگر وہ آفر دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پنجاب کی حد تک سرنڈر کیا ہے, اور وہ سرنڈر کر کے وہ پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ جو ہے وہ آفر کرنا چاہتے ہیں. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ کیا یہ بہت دیر نہیں ہو گئی اس معاملے کے اندر؟ کیا پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم اور خاص کر کے چودھری پرویز الہی, جن کے ٹیلی ویژن کے اوپر ایک نئی کئی انٹرویوز چلے ہیں جس کے اندر انہوں نے اپنے بہت سے تحفظات اس حکومت کے سامنے رکھے, کیا وہ واپس جو ہے وہ حکومت کی طرف چلے جائیں گے؟ یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے. اور جہاں تک ہماری اطلاع ہے اور ہماری جو ذرائع سے بھی بات ہوئی ہے, پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم بہت کلیئرٹی کے ساتھ اس معاملے کے اوپر چل رہی تھی, مگر وہ صرف یہ چاہتے تھے کہ کوئی اہم ٹائمنگ جو ہے وہ سامنے آئے تو اس پہ وہ اناؤنس کریں, یا وہ ووٹنگ والے دن اس کو اناؤنس کریں. سو وہ اس کو اپنے کچھ آپشنز انہوں نے ظاہر اوپن رکھے ہوں گے, جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے فیصلہ جو ہے اناؤنس کرنے میں ابھی جلدی نہیں کی ہے. اور آج جب وہ آئیں گے, آپ جو بات کر رہی ہیں, آپ نے کہا کہ شاید انہوں نے کوئی اور مزید آپشنز رکھے ہوں گے. یہی جاننا چاہیں گے کیوں یہ بڑی اتحادی پارٹیز, جب ہمیں ان کے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں اس سے اور ملاقاتوں سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے, یا ان کی جانب سے جو پریس کانفرنسز کی جاتی ہیں اس سے اندازہ ہو رہا ہے, باقاعدہ طور پر کیوں یہ لوگ اناؤنس نہیں کر رہے؟ کیا مزید کسی قسم کی ڈیل ان کو آفر کی جا سکتی ہے جس کے یہ منتظر ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ اس وقت جو ہے وہ کوئی
मजीद कोई डील होगी। हाँ, अलबत्ता वजारत आला का जो मामला है वो जरूर एक अहम मामला है, लेकिन ये आपको हम बता दें कि अगर वजीर आला तब्दील होते हैं तो जाहिर है कि वो अपना नंबर पूरा कर लेंगे, लेकिन उस सूरत में उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो निकलेंगे, और उस्मान बुज़दार साहब को कुछ और ग्रुप्स भी, जैसे अभी सलीम शेख साहब ने बहुत अच्छा सलीम ने बताया कि पूरा ओवरव्यू दिया है कि पंजाब के अंदर उस्मान बुज़दार खाली किसी एक पार्टी का नहीं, अपनी पार्टी के अंदर एक ग्रुप का बहुत बड़ा जो है वो मसला बन चुके हैं। और अगर वो ग्रुप जो है वो अब इनको बनाया जाता है, उस्मान बुज़दार को हटा के परवेज इलाही साहब को, तो क्या पता कि वो परवेज इलाही साहब के साथ खड़ा होता है या नहीं खड़ा होता। तो पीटीआई के अंदर अपनी जो तफरीक है और तकसीम है वो पंजाब की हद तक बहुत ज्यादा है, लेकिन दूसरी तरफ अपोजिशन अगर उनको ऑफर कर रही है और जो कि कर चुकी है, तो फिर उसके बाद परवेज इलाही साहब जो हैं वो सिर्फ अभी 1.5 साल की जो वजारत आला है उसको फोकस नहीं करेंगे, बल्कि वो आगे की जो पॉलिटिक्स है, अगले जो इंतखाबात हैं, और ये याद रहे कि इत्तेहादी इस वक्त जो भी बातचीत कर रहे हैं वो इस दौरे हुकूमत या इस दौर की या इस कंप्लीशन ऑफ द इरा जो है या रिजीम जो है या जो गवर्नमेंट है उसकी बात नहीं कर रहे, वो इस टेन्योर से बाहर की बात कर रहे हैं, और वो है अगले इंतखाबात की बात। उस इंतखाबात के अंदर जोड़ तोड़ कहाँ पे होगा और किस तरह से किसके साथ जाना है, ये बहुत अहम होगा कि जो ये इत्तेहादी जमातें इस सिलसिले में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहाँ खड़ा देखती हैं, और अगर दूर अंदेशी के तौर पर या दूर जिसे कहना चाहिए जिस सियासी जमातें एक सियासी मसलियत से काम लेती हैं, तो फिर तो जाहिर है कि अपोजिशन की ऑफर अगर उनके पास आ गई है तो ऐसा लगता है कि कोई ना कोई फैसला जो है वो जल्द होगा। हाँ, ये इंटरेस्टिंग है कि उनको अनाउंसमेंट जो करना है तो वो अनाउंसमेंट किस दिन करेंगे और वो कब करेंगे, ये देखना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अच्छा आसमा, आप तरीन ग्रुप को इस वक्त कहाँ खड़े हुए देख रही हैं? क्योंकि आज सुबह जिस तरीके से उन्होंने कहा कि तहरीक अदम एतमाद जब पंजाब असेंबली में पेश की गई वजीर आला के खिलाफ, तो उनको मुबारकबाद दी गई आकर जमात इस्लामी, और दूसरे राजा रियाज साहब ने स्पेशली आकर मुबारकबाद पेश की। तो इस पूरी सूरत हाल से तो हम कोई अंदाजा ही लगा सकते हैं, यानी कि उनसे उनकी जानिब से कोई एग्जैक्ट क्लियर स्टेटमेंट नहीं आई है। तो तरीन ग्रुप कहाँ स्टैंड कर रहा है, और अगर आया वो अपोजिशन के साथ खड़ा होता है तो अपोजिशन कितनी ज्यादा मजीद स्ट्रांग हो सकती है? जी बिल्कुल, और हमारी है कि तरीन ग्रुप की बहुत बात और मुलाकात जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ रही है, और उनकी बातचीत होती रही है, बल्कि शहबाज शरीफ साहब के साथ तो एक ऑन द रिकॉर्ड और एक ऑफ द रिकॉर्ड मीटिंग जो थी जहांगीर तरीन साहब के लंदन जाने से पहले वो भी सामने आई थी। और इसी तरह से तरीन ग्रुप का जाहिर है कि बहुत अहम किरदार हो जाएगा। बहुत जो हमारी ऑफ द रिकॉर्ड कुछ अहम रहनुमाओं के साथ तरीन ग्रुप के बात हुई, वो इस बात को बिल्कुल खारिज इम्कान करार देते हैं कि वो कोई उस्मान बुज़दार या इमरान खान के साथ जो है वो किसी जगह पे खड़े होंगे। यानी अगर पाकिस्तान कायदे आज़म मुस्लिम लीग कायदे आज़म वहां पे वजारत आला ले भी लेती है तो तरीन ग्रुप जो है वो शायद वजारत आला के कैंडिडेट अगर वो हुकूमत की तरफ से भी हैं शायद उनको वो सपोर्ट ना करें, क्योंकि उनके पास भी एक नंबर मौजूद है जो कि डिसाइसिव है, और सिर्फ 10 अराकीन का डिफरेंस है पंजाब असेंबली के अंदर। तो ऐसा लगता है कि तरीन ग्रुप जो है, और जिस तरह से जो सूरत हाल रही है जिसमें कि खुद जहांगीर तरीन साहब और उनके साहबजादी उनके साहबजादे को के खिलाफ जो कार्रवाइयां और जिस तरह की चीजें सामने देखने को मिली, इस पर वो बहुत सख्त नाराज हैं। वही नहीं, उनका पूरा ग्रुप बहुत सख्त नाराज है। और अब मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत के लिए कोई बहुत ही ईजी बात होगी या इजी चीज होगी कि वो फौरी तौर पर जहांगीर तरीन साहब को मना लें। जितने भी उनकी मुलाकातें हुई हैं, पैगाम रसानियां हुई हैं, वो आपके सामने हैं। ओन चौधरी के जरिए से हो नहीं, और ओन चौधरी किसी वक्त जो है वो प्राइम मिनिस्टर के बड़े करीब थे, लेकिन अगर कोई फैसला उनका सामने आ सकता है तो वो आगे जाके हो सकता है कि हुकूमत की हक में ना हो, और अब तक जो है वो नहीं भी आया। लेकिन बहरहाल ये पाकिस्तान है, इसमें कुछ भी आप कह सकते हैं कि किसी बिल्कुल आसमा, इस पर हम आपसे मजीद और भी बात करेंगे। और यहाँ पर इस वक्त हम एक खबर और शामिल कर लेते हैं कि श्रीनगर हाईवे पर इस वक्त आसिफ नवीद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, और JUI का धरना वहां पर जारी है और JUI के अरकान वहां पर मौजूद हैं। इसमें दिलचस्प पहलू यह है कि आज यहाँ पर एक और काफिला पहुंचेगा नून लीग का कारवां, जिसकी क़यादत हमजा शहबाज और मरियम नवाज कर रही हैं। जी आसिफ नवीद, क्या तफसीलात हैं, कैसा जोशो खरोश नजर आ रहा है कारकुनान का इस वक्त?